वसल्लम अला रसूलिल करीम। नमाज जब हम पढ़ते हैं तो नमाज के बारे में हमें हुक्म ये है क़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन कि अल्लाह ताला के सामने नमाज की हालत में खड़े हो। कैसे खड़े हो? आजिज़ी करने वाले। कानितीना का पहला माना ये है खाशिईना, आजिज़ी करने वाले, और दूसरा इसका माना है साकिनीना, सुकून की हालत, हरकत ना करो, हरकत ना करो, सुकून की हालत में करो। तीसरा इसका माना है साकितीना, खामोशी के साथ खड़े। ये कुरान मजीद की आयत के तीनों माने तफसीर की किताबों में लिखे। क़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन, क़ानितीन के आगे लिखा है खाशिईना, खाशू वाले, खुशू वाले, और दूसरा माना लिखा है साकिनीना, सुकून वाले। तीसरा माना लिखा है साकितीना, सुकूत वाले, खामोशी वाले। आगे बात समझ। और 18वें सिपारा जहाँ शुरू हो रहा है क़द अफ़लहल मुमिनून, पक्की बात है कि ईमान वाले कामयाब। कौन है ईमान वाले? अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम खाशिऊन, जो नमाज के अंदर खुशू खुजू के साथ खड़े होते हैं। नमाज के अंदर कैसे खड़े होते हैं? खुशू खुजू का माना क्या है? वही तीन माने। नंबर 1, बिल्कुल ऐसे जैसे किसी से डर के बंदा खड़ा होता है। उस्ताद के सामने खड़ा हो, माँ बाप के सामने खड़ा हो, किसी बड़े के सामने, थानेदार है, फलां कोई मुसीबत है, उसके सामने ऐसे कांप रहा होता है, कहीं मेरे से गलती ना हो जाए, कहीं गुस्ताखी ना हो जाए, कहीं कोई ऐसा मेरे से हरकत ना हो जाए जो इसकी शान के खिलाफ हो, तो ये मुझ पर नाराज़ हो जाएगा, ये मुझसे इंतकाम लेगा। तो अल्लाह ताला के सामने खड़ा हो रहा है कौन? नमाज वाला। नमाज वाला किसके सामने खड़ा है? तो अल्लाह से बड़ी कोई ज़ात है? अल्लाह से बड़ा कोई ताकत वाला है? ज़ुल इंतकाम, ज़ू इंतकाम, ज़ुन्तिकाम, ये अल्लाह ने अपनी सिफ़त बयान की कि मैं अगर बदला लेने पे आऊँ तो कोई मुझसे बच नहीं सकता। जब्बार, कहार, ये अल्लाह ताला की सिफ़तें हैं कि नहीं है? उस ज़ात के सामने खड़ा है जिसकी सांस तेरे हाथ में है। अभी चाहे तेरी सांस को ऐसे निकाल कर तुझे मुर्दा बना दे, तेरी आंखों से बिनाई निकाल के तुझे अंधा कर दे, तेरी टांगों को छल करके तुझे लूल्हा लंगड़ा कर दे, अगर चाहे तेरे बाजू को छल कर दे, चाहे तेरे दिमाग से कुव्वत फिक्रिया निकाल के पागल कर दे, कर सकता है नहीं कर सकता? कौन कर सकता है? तो नमाज में बंदा किसके सामने खड़ा होता है? थानेदार की ताकत ज़्यादा है या अल्लाह की ताकत ज़्यादा है? थानेदार की ताकत, थानेदार के बाद DSP, SP, DPO, फलां फलां जो मुसीबतें हैं कोई भी हो, उनकी ताकतें ज़्यादा हैं या अल्लाह की ताकतें ज़्यादा हैं? तो इनके से डरता है, उससे क्यों डरता है? कारी साहब बैठा हो तो फिर तेरी क्या हालत होती है? पता है ना पहाड़ी इलाका ठीक करेगा, टखनों पर लगेंगी, फलां जगह पर लगेंगी, फलां जगह पर लगेंगी, वही निकलेगी, तो फिर बंदा पुत्र बन दे कि नहीं बनता? तो बन जाता है कि नहीं बन जाता बंदे का बेटा? तो फिर खुदा के सामने क्यों नहीं बनता? कारी साहब की दहशत, कारी साहब का डर, कारी साहब का खौफ, क्या ये खुदा ताला से ज़्यादा है? फिर सोचो भी, अल्लाह के बंदे अक्ल से सोचो, जिनके पास अक्ल है और जो हैं ही माशाअल्लाह। मैंने कई दफ़ा समझाया ना कि झंग बाज़ार हमारा फैसलाबाद में एक बाज़ार है, तो वहाँ बकरे के बाज़ार दिमाग बिक रहे होते हैं, बकरे के दिमाग ना, ये बिक, कभी जाओ ना तुम देखो बिक रहे होते हैं, सिरियाँ बिक रही होती हैं। तो एक बंदे के पास दिमाग रखे हैं, तो कहते हैं ये दिमाग कितने का दोगा? कहते हैं 800 का। ये कितने का देगा? 1600 का। ये कितने का देगा? ये 2400 का। अल्लाह का बंदा, बकरे का दिमाग तो बराबर, ये भी बकरे का, ये भी बकरे का, ये भी, इतना रेट का फ़र्क क्यों है? कहता है ये पहले वाला जो सबसे सस्ता है ये पंजाबी का है, पंजाबी दिमाग इस्तेमाल करके बचाया कि सब इस्तेमाल कर दिया। ये दूसरे वाला जो सरेकी का है, इसने आधा इस्तेमाल किया, आधा बच गया। और जो पठान का सबसे कीमती है पठान का, क्यों? इसको अल्लाह ने जैसे दिया था इसने वैसे 0 मीटर डब्बा पैक रखा। इसने कहा या अल्लाह मैं तेरी अमानत में खयानत नहीं करता, ये देख ले जैसे तूने दिया था वापस ले ले। सारी ज़िंदगी मैंने दिमाग इस्तेमाल नहीं किया, इसलिए पठान रहा। अक्ल से काम लो खुदा के बंदे। अल्लाह ने दिमाग किस लिए दिया? इस्तेमाल करने के लिए दिया या नहीं दिया? हैं, इस्तेमाल के लिए दिया, उसको इस्तेमाल करो। ये तो नहीं है कि अल्लाह को कोई या अल्लाह डब्बा पैक जैसे तूने दिया था, ये देखो मोबाइल सेट मिलते हैं आजकल, डब्बा खुल जाए तो रेट कम हो जाता है।
اگر ڈبہ پیک رکھ بریڈ کام نہیں ہوتا. تم ڈبہ پیک نہ رکھو دماغ کو, مہربانی کرو. تو اس لیے ہم نماز کے اندر ہم نے کیا کام کرنے ہیں؟ نمبر 1 خشوع, اللہ کا خوف ہو, اللہ کا ڈر ہو. میں کس کے سامنے کھڑا ہوں؟ تو کسی کو ہوتا ہے نہیں. ہر جگہ ڈر ہوگا. جب نماز میں آئیں گے پھر پورے ڈیٹ بن جائیں گے, معلوم ہوتا ہے کوئی ذات ان کو دیکھنے والے بھی نہیں ہے. پھر نماز کے اندر کسی کا پتہ پتہ نہیں, اپنی مرضی ہے. کوئی یوں کر رہے ہیں. ہمارے استاد ہے شیخ نذیر احمد دادیہ والے, وہ طالب علموں کی نماز کی نقل اتار کے ہمیں دکھاتے تھے. کہتے نماز پڑھے سے 2 منٹ کے بعد کرے گا یہ نماز پڑھ, کوئی پتہ نہیں اس کو میں کیا کر رہا ہوں. دوسرا, دیکھنے والے کو شرم آ جائے. اس نماز پڑھنے والے کو شرم نہیں آتی کہ میں اللہ کے سامنے کھڑا ہوں. کبھی بالوں سے کھیل رہا ہے, کبھی رومال سے کھیل رہا ہے, کبھی ٹوپی سے کھیل رہا ہے, کبھی مکھی سے کھیل رہا ہے, کبھی مچھر سے کھیل رہا ہے, کبھی کپڑا ٹھیک کر رہا ہے, کبھی کچھ کر رہا ہے, کبھی کچھ کر رہا ہے, اور کچھ نہ ملا تو پھر ہاتھوں کی انگلیوں سے کسی کھیل رہا ہے. پرواہ بھی نہیں ہے, تھوڑی سی بھی احساس نہیں کہ میں اللہ کے سامنے کھڑا ہوں, رب کائنات کے سامنے کھڑا ہوں, اس قہار اور جبار ذات کے سامنے کھڑا ہوں. کوئی پتہ نہیں, احساس بھی نہیں. تو نماز کے اندر پہلا کام ہمیں کیا کرنا ہے؟ خاشعین. کامیابی انہی کی نماز دلاتی ہے جن کی نماز کے اندر خشوع ہو. یہ میں نے ابھی جو 18ویں سپارے کی پہلے آیت پڑھ کے سنا, یہ آپ کو یہی بتا رہا. قد افلح المؤمنون کے بعد پہلی بات یہی تھی کہ کامیاب وہی ایمان والے ہوں گے جن کی نماز میں خشوع ہو. خشوع کا معنی اللہ کا خوف ہو, وہ ڈر رہے ہوں, صحیح پڑھ رہے ہوں, خوف کھائے ہوئے ہوں کہیں اللہ ناراض نہ ہو جائے ہماری کسی حرکت پر. وہ اللہ کے سامنے ایسے کھڑے ہیں کہیں بے ادبی نہ ہو جائے, گستاخی نہ ہو جائے, کوئی ایسا ہم سے حرکت نہ ہو جائے کہ اللہ ناراض ہو جائے, ہماری نماز کو ہمارے منہ پہ مار دے. اس بات سے ڈر رہے. یہ پہلا کام ہے نماز میں. دوسرا کام یہ ہے سکون. کیا ہو نماز کے اندر؟ مجھے کیا ہو گیا ہے, میں تمہیں دیکھتا ہوں کہ تم اپنی نماز میں کبھی ہاتھ کو اٹھاتے ہو, کبھی نیچے لے جاتے ہو, جیسے گھوڑا دم مار رہا ہو. یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, کانہ وزناب خیر الشمس, بدکنے والے گھوڑے کے دم کی طرح تمہارے ہاتھ اوپر نیچے آ رہے ہیں. اسکنوا فی الصلاۃ, نماز میں سکون سے. حکم ہے حکم, اسکنوا فی الصلاۃ, نماز میں سکون سے کھڑے. اور بات سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ اور تیسرا کام کیا ہے نماز کے اندر؟ سکوت, خاموشی. سکوت, ساکتی, خاموشی. اذا قرئ القرآن فاستمعوا وانصتوا لعلکم ترحمون. جب قرآن پڑھا جا رہا ہو تو امام قرآن پڑھ رہا نہیں پڑھ رہا ہوتا, چاہے ہمیں آواز آ رہی ہو یا نہ آ رہی ہو, امام زور سے پڑھ رہا ہو یا آہستہ پڑھ رہا ہو. مثلا امام پڑھ تو زور سے رہا ہے, سپیکر کے بغیر جماعت ہوتی ہے اور جماعت بہت دور تک چلی جاتی ہے, تو پھر امام کی آواز آ رہی ہوتی ہے؟ نہیں آ رہی ہوتی نا. چاہے مغرب کی نماز ہو, عشاء کی نماز ہو, لیکن سپیکر کے بغیر تلاوت ہو, اور نمازی بہت زیادہ جیسے رائے بڑی میں ہوتے ہیں, فلاں بڑے مسجد میں ہوتے ہیں, تو وہاں آخری نماز تک آواز تو نہیں جاتی, لیکن پتہ تو ہے کہ امام قرات کر رہا. تو اگر آہستہ نمازیں ہیں تب بھی ہمیں پتہ ہے کہ ہمارا امام اس وقت کیا کر رہا ہے؟ قرآن پڑھ رہا ہے. سورۃ فاتحہ پڑھ رہے تب بھی قرآن ہے, سورۃ فاتحہ کے بعد پڑھ رہے تب بھی قرآن پڑھ رہا ہے. اور اللہ قرآن کے وقت کہتا ہے کہ جب قرآن پڑھا جا رہا ہو تو تمہارے ذمہ 2 کام ہیں. نمبر 1 توجہ, نمبر 2 خاموشی. نمبر 1 فاستمعوا لہ, خوب کان لگاؤ, توجہ, آواز آئے تب آواز نہ آئے تب. فاسمعوا نہیں کہا, تم عربی جو گرامر پڑھ رہے ہو, فاسمعوا کا معنی سنو, وہ نہیں کہا. فاستمعوا, تم سننے کے لیے کان لگاؤ, چاہے آواز آئے یا نہ آئے, تمہارا یہ کام ہے. آہستہ سری نمازوں کے اندر, ظہر عصر کی نماز میں بھی ہمارا کام ہے, ہم نے امام کی طرف متوجہ رہنا, چاہے آواز نہیں آ رہی, لیکن ہم نے کیا کرنا ہے؟ سننا, اسی کی طرف توجہ. یعنی کہ دنیا جہان کی جو اور آوازیں آ رہی ہوں ہم ان کو سن رہے ہوں, نہیں, ہماری کان کی توجہ بھی کدھر ہو؟ ظہر عصر میں بھی امام کی طرف. سمجھے کہ نہیں؟ دوسرا حکم کیا ہے؟ وانصتوا, مکمل خاموشی, مکمل خاموشی. سمجھے کہ نہیں؟ اب یہ چیزیں اگر سمجھ آ جائیں تو جو میں نے پہلے کہا نماز میں سکون ہوگا تو رفع جلائن ختم, نماز میں خاموشی ہوگی تو آمین بالجار, امام کی پیچھے قرات ختم. اب یہ بات اہل حدیثوں کو اگر سمجھ آ جائے, اللہ کا قرآن کہہ رہا تو سارا مسئلہ ٹھیک ہو جائے گا. وہ بیچاروں کو سمجھ نہیں آتی, کبھی وہ ہاتھوں کو یوں کر رہے ہیں, مکھیاں مار رہے ہیں, اور کبھی امام کے پیچھے
زور سے آمین کہو کہ پوری مسجد میں گونج مچ جائے. اور کبھی امام کے پیچھے قراتیں کر رہے ہیں وہ ایک اکیلے جہاں نماز پڑھتا نا غیر مکلف, اس کو کسی نے کہا اکیلے کیوں پڑھتا ہے, کہتا ہے نماز میں بہت ساری دعائیں ہوتی ہیں جو یہ نہیں پڑھتے, اس لیے میں اکیلے مت کہ میں اپنی دعائیں پڑھ سکوں, میری دعائیں رہ نہ جائیں. تو وہ دعائیں رہ نہ جائیں وہ پڑھ رہا ہے, حالانکہ دعا تو بندہ آگے پیچھے بھی کر سکتا ہے, جماعت چھوڑ رہا ہے, 27 نماز کا ثواب چھوڑ رہا ہے. عقل کی بات ہے, تو تم بھی اس طرح کی عقل کرو گے یا صحیح معنی عقل کرو گے. تو نماز میں کتنے کام کرنے ہیں؟ نمبر 1 خشوع, نمبر 2 سکون, نمبر 3 خاموشی. 3 کام قرآن کہہ رہا ہے. تم میری نہ مانو, خدا کے لیے قرآن کی تو مانو, اللہ کی تو مانو. کون کون مانے گا؟ کون کون مانے گا بھائی؟ اب میں کل سے دیکھوں گا پٹھان صاحب کیسے نماز پڑھتے ہیں. مجھے بتانا, تم نے بتانا ہے کہ ان لڑکوں میں سے کون کون ہیں جو ایسے پڑھ رہے تھے ایسے نہیں پڑھ رہے تھے. ٹھیک ہے نا. اللہ پاک سب کو عمل